تُہۍ چھِو حظ وارے؟ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک پٲٹھی؟ بہٕ حظ چھُس الطاف بُخاری، أسۍ ہے واریاہ سوٗنٛچمُت حظ پٕنٛژٕہمہِ تٲریٖخ چھُ ووٹِنٛگ حظ، بیٹ چھُ وٕچھان حظ تُہُنٛد بیٹ بیٹ پے بٹن دبایے اور ہمیں باری اکثریت سے کامیاب کری۔ لوگوں کا کیسے ریسپانس آ رہا ہے؟ الحمد للہ اچھا ریسپانس ہے لوگوں کا۔ چھانا پورا کانسٹیچوئنسی کی بات کریں تو کیسے کمپٹیشن لگ رہا ہے اس بار؟ کمپٹیشن تو بہت ہے، ایسے کون کہتا ہے کمپٹیشن نہیں، کمپٹیشن بہت ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے اس بار الطاف بخاری جو ہے اس سیٹ پہ جیت جائیں گے؟ مجھے لگتا ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے، لوگوں کی مدد سے کافی ساری سیٹوں پہ اپنی پارٹی جیتے گی۔ ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ اگر لوک سبھا کی بات کریں، ریسپانس جو لوگوں کا تھا اپنی پارٹی کی اور بہت کم تھا، اس بار کیا اسپیشل لے کر آپ؟ مشرا ہوا بس لوک سبھا تو شم دو ہی پاؤں یار، ہم نے کافی سبق سیکھے اس الیکشن سے اور اسی لیے ہم لوگوں کے پاس خود پہنچ رہے ہیں۔ بات کریں عمر عبداللہ کی، گاندربل کانسٹیچوئنسی سے لڑ رہے، لوگوں کے سامنے جو ہے انہوں نے اپنی ٹوپی نکال کر رکھ دی، اس چیز کو کیسے ان کے چھوٹے پن کو نہیں دکھاتا ہے، وہ ان کی انسانیت کو دکھاتا ہے، وہ ان کے جذبے کو دکھاتا ہے۔ لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم جو لوگ خدمت گاری کے لیے نکلتے ہیں، ہم بھی انسان ہیں، ہم میں بھی انسانی جذبہ ہے، اور میں تو آپ کو سچ بتاؤں گا، میں سیلیوٹ کرتا ہوں اس کے اس گیسچر کو۔ اب کوئی کچھ بھی کہے لیکن اپیل تو کی، اور کیا کر سکتا تھا اسے۔ اس بار کے الیکشن کی بات کریں، جیلوں سے لوگ آ رہے ہیں، جماعت اسلامی سے لوگ آ رہے ہیں، اچھا ہے ان جیلوں کے دروازے کھول دو، اسی لیے تو لوگ ووٹ ڈالنے نکلے ہیں، کھول دو، لوگوں کو آزاد کرو، یہ ہمارا ملک ہے، ہمیں چننے دو اپنے نمائندے، جیلوں میں بند رکھے۔ یہ ایک خاص ایک جماعت کا طریقہ کار تھا جنہوں نے 74 سال یہاں راج کیا، مل کے دو خاندانوں نے، ان کا طریقہ تھا لوگوں کو جیلوں میں بھرنے کا۔ شکریہ۔